ओपिनियन HD की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और पेज को भी लाइक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली तमाम वीडियोस से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद बिलाल रफ़ीक। अरशद शरीफ की जो उनका बहमाना कत्ल हुआ कीनिया के अंदर, उस पर पूरी कौम सदमे से दो चार है, और ख़ुसूसन जो सहाफ़ती कम्यूनिटी है हमारी, हम सब एक कुंबे की तरह होते हैं, हम सब भी शदीद सदमे से दो चार हैं। और आज चूँकि उनका जस्ते हाकी जो है वो रात देर गए इस्लामाबाद पहुंच जाएगा, और कल उनकी नमाज जनाजा जो है वो इस्लामाबाद में अदा कर दी जाएगी। इस वक्त आप देख सकते हैं कि जितना आलमी मीडिया है और इंटरनेशनल मीडिया के अलावा पाकिस्तानी मीडिया है या जो साथ के ममालिक हैं, इस खबर को खासा वो कवरेज दे रहे हैं, टॉप स्टोरीज़ के तौर पे डील कर रहे हैं। तो जुडिशल कमीशन भी तश्कील देने की बातें चल रही हैं और भी बाकी चीज़ें सामने आ रही हैं। अब चूँकि ये कीनिया की पुलिस का जो उन्होंने जो बातें की हैं इस हवाले से कि क्यों अचानक से उन्होंने उन्हें टारगेट किया, गाड़ी रुकी नहीं है, तो ये तहकीकात होंगी। तो सारी चीज़ें, क्योंकि कीनिया की पुलिस के जो सरबराह हैं उन्होंने भी इस हवाले से वाज़े कर दिया, कीनिया की हुकूमत ने भी, कि जो सूरत हाल होगी वो सबके सामने, एक शफाफ इंक्वायरी है जो वो सबके सामने लेके आई जाएगी। तो इस वक्त हमें ज्वाइन किया सीनियर तजियाकार आमिर महबूब साहब ने। उनसे गुफ्तगू करने से कबल आपको बताता चलूँ कि बल्दियाती इंतखाबात हैं जो आज़ाद जम्मू कश्मीर के जो होने जा रहे हैं, आज उनके जो कागज़ात की, उम्मीदवारान के कागज़ात की जांच पड़ताल का आखिरी रोज़ था। कागज़ात जिनके मंजूर होने थे वो कर लिए गए, जिनके मुस्तरद होने थे वो भी कर लिए गए। अब अपीलों का वक्त आएगा। बल्दियाती इंतखाबात आज़ाद कश्मीर की जो सियासत है 3 दहाइयों के बाद इसको बदलने जा रहे हैं। आज के जो नताइज हैं, मीरपुर से एक नतीजा आता है, बिला मुकाबला एक कौंसलर हैं जो वो मुस्लिम लीग नून के टिकट पे जो हैं उन्होंने अप्लाई करते हैं, कागजात नामजदगी जमा करवाते हैं, तो उनके मुकाबले में कोई भी सामने नहीं आता और वो बिला मुकाबला कौंसलर मुंतखब हो जाते हैं। ये गैर हतमी और गैर सरकारी जो बातचीत कर रहा हूँ आपसे। इसी तरह दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद की भी एक खबर आ रही है सोशल मीडिया पे कि वहाँ से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक उम्मीदवार भी बिला मुकाबला मुंतखब ही समझिए। ये 2 पोजीशन की जमातें हैं आज़ाद जम्मू कश्मीर के अंदर, जो बिला मुकाबला 2 नताइज सामने आते हैं, तो इन दोनों जमातों के उम्मीदवारान मजबूत नज़र आ रहे हैं, कामयाब नज़र आ रहे हैं। इससे आप क्या पैगाम लेंगे? यानी जो मीरपुर का हलका है, वहाँ उस हलके की अहमियत यह है कि वो सदर रियासत का हलका हुआ करता था। अब उनके फर्जंद हैं जो मिनिस्टर यासर सुल्तान, उनका हलका है। वहाँ से नवाज़ लीग के एक उम्मीदवार का जीतना खासे सवालात खड़े करता है PTI की कारकर्दगी के हवाले से और उनके लिए मुस्तकबिल में चैलेंजेस के हवाले से। आमिर महबूब साहब के पास चलते हैं, उनसे गुफ्तगू करते हैं। जो कि असम्बली का सेशन भी ओपोजिशन की जो रिक्वेजिशन पे बुलवाया गया था वो भी मसलसल जारी है, मुलतवी हो जाता है। आज भी हुआ, मुख्तसर सा इजलास हुआ और कल पे चला गया। आमिर महबूब साहब वेलकम कहूँगा बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से। जी जी जी, अपना सबसे पहले तो बिलाल साहब, हम अरशद शरीफ जो हमारे कोलीग, साथी और सीनियर साफी थे, उनकी शहादत के ऊपर हम जो है सारे अफसोस का इज़हार भी करते हैं और अल्लाह ताला से उनकी जहाँ पे हम मग़फ़िरत के लिए दुआ गो हैं, वहाँ पे हम अल्लाह ताला से ये भी दुआ करते हैं कि इसका इंसाफ जो है वो अल्लाह करे। क्योंकि मैं समझता हूँ कि जिस तरह पाकिस्तान के हालात हैं और उसके बाद जिस तरह के कीनिया के हालात सामने आए हैं, उसके बाद इस इंक्वायरी का जिसका मुतालबा अभी जो है वो IITJS लेफ्टिनेंट जनरल बाबर इफ्तिखार ने भी किया है, उसके बावजूद वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब भी लगे हुए हैं, कीनिया के सदर भी लगे हुए हैं। लेकिन जिस तरह के शकूक व शुबहात पैदा हो गए हैं, तो मैं जहाँ पे अपने भाई अरशद शरीफ की मग़फ़िरत के लिए दुआ गो हूँ, वहीं पे अल्लाह ताला से दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला उनके कातिलों को ना सिर्फ बेनकाब करें बल्कि उन्हें जो है वो कैफ़रे किरदार तक भी पहुँचाए और निशान इबरत बनाए ऐसे लोगों को जो आवाज़ें दबाने की कोशिश कर रहे हैं। और जिस तरह का उनकी वालदा मोहतरमा ने कहा कि अरशद शरीफ के मिशन को जारी रखना है, तो हो सकता है आपको और मुझे अरशद शरीफ साहब की ज़ात के वाले से वो, तो मैं यही दुआ करता हूँ और यही याद करता हूँ कि अल्लाह ताला हमें अगर अरशद शरीफ साहब की जो नेक ख्वाहिशात हैं और दिल मुरादें हैं
اور جو ان کا نیک مشن ہے ان سے سیاسی اور ان کے ساتھ کیونکہ بے شمار ہمارے صحافتی دوستوں کے بھی ان کے طرز عمل اور اسلوب سے شکایت بھی رہی، لیکن اس کے باوجود جو ان کا نیک اور جائز مشن ہے اس کی تکمیل کے لیے ہم سب کو جدوجہد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اچھا عامر محبوب صاحب، بلدیاتی انتخابات ہے جو آزاد جموں کشمیر کے، آج اب میں نے انٹرو میں بتا دیا جو کچھ ہوا، اس پہ کیا دیکھ رہے ہیں؟ کون سی جماعتیں جو ہیں وہ پاپولر نظر آ رہی ہیں آپ کو، اور کون سی جماعت ہے جو پیچھے آ سکتی؟ یعنی آج کا جو بلا مقابلہ کے دو نتائج سامنے آتے ہیں جو غیر حتمی ہیں، تو اس میں وہ کونسلر منتخب ہو جاتے ہیں جو پیپلز پارٹی سے ایک کا تعلق ہے، نواز لیگ سے۔ بلال میں یہ کہہ رہا تھا کہ کیونکہ بلدیاتی انتخابات گراس روٹ لیول تک اختیارات کی منتقلی کا نام ہے، تو اسی طرح جو اختلافات ہیں وہ بھی بڑے گراس روٹ لیول تک ہوتے ہیں۔ بلدیاتی انتخابات کا جو تجزیہ ہے وہ قومی سیاست کے ساتھ نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ جس جگہ پہ جس امیدوار کو آپ سپورٹ نہیں کریں گے، ایک حلقے میں ضلع کونسل کے اور وارڈز کے 5-6 ممبران ہیں، اس میں سے ایک کو چوز کرنا ہوتا ہے جو ایم ایل اے ہیں یا ہاری ہوئی پارٹی کے جو رنر اپ ہیں، تو اس کے باوجود جو ہے اس میں گنجائش رہتی ہے، تو اس کے تجزیے کو آپ قومی سیاست کے تجزیے سے نہیں کر سکتے، یا اس کی جو اختلاف وہ جو اس کے ریزلٹس ہوں گے وہ اس کا آپ اس کے وفاق کے اوپر اثرات یا وہ جو قومی حکومت ہے اس کے اوپر اثرات نہیں ہوتے۔ لیکن یہ بات ہے کیونکہ اگر آپ کا مخالف جیت جائے گا، جیسے ویسے سلطان محمود چودھری اور چودھری ارشد صاحب کے حلقے میں یا ضلع میرپور میں ضلع کونسل کا جو چیئرمین ہے وہ اگر ان کا مخالف منتخب ہو جاتا ہے، اس طرح بلدیہ میرپور میں اگر ان کا مخالف امیدوار جو ہے وہ میرا بلدیہ بن جاتا ہے میرپور کا، تو یہ ان کے لیے سیاسی طور پہ سیٹ بیک ہوگا۔ جس طرح آپ نے حنیف گجر صاحب کے حوالے سے بتایا کہ وہ بلا مقابلہ کونسل منتخب ہوا، تو وہ جو لوکل ڈائنامکس ہیں اس کی وجہ سے شاید ہے۔ اسی طرح مظفر آباد میں شہر میں جو ایک حلقہ ہے اس میں جو کونسلر صاحب منتخب ہوئے ہیں ان کی بھی ایسی صورتحال ہے۔ تو ابھی جو ہے جب تک الیکشن مکمل نہیں ہو جاتے اس وقت تک اس کے ہم تجزیہ نہیں کر سکتے، لیکن بظاہر ایسے ہی لگتا ہے کہ اگر اس وقت تک تنویر الیاس صاحب کی حکومت قائم رہی، انتخابات عقیہ آزاد کشمیر کے بلدیاتی انتخابات جس کے اب ہونے کا امکان ہے جو سپریم کورٹ کے پریشر کے اوپر اگر وہ ہو گئے، تو شاید پی ٹی آئی کو تھوڑی سی باقی پارٹیوں کے اوپر برتری حاصل ہے، کیونکہ آزاد کشمیر کے لوگوں کا یہ ہمیشہ سے مزاج رہا ہے کہ وہ حکمران جماعت کو اس وجہ سے ترجیح دیتے ہیں وفاق میں اور پاکستان میں آزاد کشمیر کے انتخابات کے دوران کہ ان کے چھوٹے موٹے کام ہوتے ہیں اور دونوں جو ہیں وہ پارٹیاں ان کا آپس میں تال میل رہے ہیں۔ اچھا عامر محبوب صاحب ٹھیک ہے، یہ چلیں اب تو انتخابات کا بگل بجنے والا ہے، بجے گا تو پتہ چلے گا کون کہاں کھڑا ہے، لیکن جو پارٹیاں اپنے امیدواروں کو سپورٹ دیتی ہیں، حلقوں میں ٹائم دے رہے ہیں، جو لوگ مینیج کر رہے ہیں، میری ذاتی رائے یہ ہے کہ وہ بھی نتائج بدلنے میں بڑا کردار ادا ہو سکتا ہے قیادت کی طرف سے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ جی ڈیفینیٹ، یہ جیسے جو اپنے حلقے کے لوگوں کے ساتھ محبت کرے گا، ٹائم دے گا، اس کو دکھ اور سکھ میں شریک ہوگا، اس کے کام کرے گا، ترقیاتی کام کرے گا، ان کے بجلی تھانے اور دیگر جو مسائل ہیں سڑکوں کے اور سیوریج کے اور صفائی کے، تو ظاہر ہے وہ حکمران جو ہے وہ ظاہر ہے لوگوں کے لیے زیادہ قابل قبول ہوگا۔ لوگ کیونکہ آزاد کشمیر کے بڑے باشعور ہیں، وہ شکل اور آپ کا قد کاٹ نہیں دیکھتے بلکہ آپ کا کام دیکھتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ میرپور میں آپ یہ دیکھیں یا باقی اضلاع میں یہ دیکھیں کہ جو بڑے بڑے قداور شخصیات ہیں وہ مشکلات کا شکار ہیں۔ دوسری یہ بات ہے کہ جن لوگوں کے ساتھ الیکشن میں آپ نے وعدے کیے ہوتے ہیں انہیں آپ نے کیری کرنا ہوتا ہے، تو جو لوگ نئے آتے ہیں، نئے لوگوں کی خواہش ہوتی ہے کہ ان پرانوں کو اوور لک کر دیں۔ پرانے کہتے ہیں کہ ہم 50 سال سے ان خاندانوں کے ساتھ چل رہے ہیں، تو انہیں چلیں تو بیسکلی جو مشکلات ہوتی ہیں وہ حکمرانوں کے لیے ہوتی ہیں، اپوزیشن کے لوگوں کے لیے اتنی مشکلات نہیں ہوتی ہیں۔ دوسری یہ بات ہے کہ آزاد کشمیر میں اگر انتخابات پی ڈی ایم کے طرز پہ اگر الیکشن لڑا جائے، جس طرح پاکستان میں پاکستان پیپل پارٹی اور مسلم لیگ نون اور جمعیت علماء اسلام اور باقی سیاسی جماعتوں کا اتحاد ہے، تو اگر اسی طرز کے اوپر آزاد کشمیر میں تحریک انصاف کے خلاف الیکشن لڑا جائے، اور وہ تحریک انصاف جو اس وقت بہت زیادہ مسائل کا شکار ہے، مطلب وزیر اعظم آزاد کشمیر کی آخری حد تک خواہش ہے کہ بھمبر میں چودھری انوار الحق کے سارے کینڈیڈیٹ آ رہے ہیں، کیونکہ اس ہفتے ویسے سلطان محمود چودھری واپس آ رہے ہیں طویل دورہ امریکہ کے بعد، تو اسے آپ نے دیکھنا ہوگا کہ اس کے وہ ان کی کیا سیاسی۔ اچھا عامر محبوب صاحب آخری سوال کروں گا، عملیہ آزاد کشمیر کی اجتماعی سیاست پہ خاصا اثر انداز ہو جائے گی۔ بہت بہت شکریہ عامر محبوب صاحب جی، یہ تھے سینئر صحافی اور تجزیہ کار عامر محبوب صاحب، ان کی گفتگو آپ نے سنی۔ میٹرک کی شرط کے باعث خاصے امیدوار باہر ہوئے ہیں،
یعنی جو لوگ آج سے 31 برس قبل بھی کونسلر منتخب ہوئے تھے ان کی خواہش تھی کہ اس دفعہ بھی وہ الیکشن کو کنٹیسٹ کریں لوکل باڈیز کے، لیکن میٹرک کی شرط ان کے آڑے آ گئی۔ اب انہیں کسی نے بھتیجا کھڑا کر دیا، کسی نے تعلق دار، کسی نے محلے دار، کسی نے پارٹی کا بندہ، خود وہ لوگ باہر رہے۔ یہ جو الیکشن ہے اس میں نوجوان نسل بہت بڑی تعداد میں آ رہی اور صحافیوں کی بھی خاصی بڑی تعداد الیکشن کو کنٹیسٹ کر رہی ہے۔ نئے ویڈیو لاگ تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔